میرے محبوب پاک سید عالم صلی اللہ علیہ و بارک و کو یہ احترام کرنا ایک دوسرے کی عزت کرنا اتنا محبوب تھا جو میں حدیث آپ کے سامنے پیش کرنے لگا ہوں آپ کے دل کو سکون مل جائے گا اور اللہ کرے وہ جو جذبات ہیں جو اس حدیث میں چھپے ہیں اللہ تعالیٰ آپ کے دلوں کو منور فرمائے علیہ آمین تو کہہ دیجئے میرے محبوب پاک سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم اتنا خوبصورت یہ عمل ہے احترام دے دینا عزت دے دینا حضور فرمانے لگے جو چھوٹوں پر شفقت کرے اور بڑوں کا احترام کرے جو چھوٹوں پر شفقت کرے اور بڑوں کا احترام کرے رب تعالیٰ قیامت والے دن اس کو میری سنگت عطا فرمائے گی کل قیامت کو حضور کے قریب جو ہونا چاہتا ہے جو حضور کے قریب بیٹھنا چاہتا ہے آج ہمارے پیر صاحب آج ہے تو ہمارا دل کرتا ہے نا یہ پہلی لہم جی بھئی ہمارا دل کرتا ہے کہ ہم قریب ہو کے بیٹھیں تو وہ یہاں پہ تو حضور خود ضمانت دے رہے ہیں چھوٹوں پر شفقت کرنا بڑوں کا ادب کرنا احترام کرنا رب تعالیٰ قیامت والے دن جنت میں تمہیں میری سنگت عطا فرمائے گا اور یہ جو بے بھی ہے نا یہ آپ کو کفر تک لے جائے گی بہت بڑی بات کہہ رہی ہے میں نے آپ کو بے ادب جو بندہ ہوگا وہ کفر تک چلے جائے گا آج لوگ صحابہ کے نام لے کے اہل بیت کو نہیں نیچا کرنے کی کوشش کرتے ان کی بے ادبیاں نہیں کرتے اور یہاں تک ہم نے کئی مولانا کو سنا وہ کہتے ہیں یزید رضی اللہ تعالیٰ عنہ ماض اللہ وہ یہاں تک بھی لوگ کہہ جاتے ہیں اور وہ کئی لوگوں کا ہم نے یہ سنا ہے وہ پاگل تھا حسین جو چلا گیا کربلا میں یہ ادب ہے یہ کیا لفظ اب استعمال کر رہے ہیں اور کئی لوگ تو یہاں تک کہتے ہیں حضرت आ, حضرت یوسف علیہ السلام والسلام کا جی منہ کالا کر کے تو ان کو گدھے پر بٹایا کر ہم نام نہیں لے رہے کسی کا لیکن میں آپ کو صرف بات اشارتاں بتا رہا ہوں کہ یہ یہ ادب آپ کر رہے ہیں نبی کا یہ بے ادب بھی آپ کو کفر تک لے جائے گی اور یہاں تک جب زبانیں کھلتی ہیں اہل بیعت کا نام لے کے جو صحابہ کو بھونکتے ہیں جو صحابہ کی شانوں کو کم کرتے ہیں وہ جی ان کو سمجھ نہیں آئی تھی جی وہ حضور کا کیا فرمان تھا حضرت سیدنا نبو بکر کو سمجھنے میں غلطی لا ہوگی اب یہ کمال کی بات نہیں حضرت سیدنا ابو بکر صدیق کو بھی غلطی لگ سکتی ہے کمال نہیں ہوگی یہ اس طرح کی اب زبانیں کھلیں گی بے ادبی آپ کو کفر تک لے جائے گی جب اب یہاں تک لوگوں نے اپنی کتابوں میں لکھا اللہ جھوٹ بھی بول سکتا ہے بسو ہاں بھلا اب وہ مانا کیا لیتے ہیں ان اللہ اللہ کلی شہین قدیر اب چونکہ اللہ ہر چیز پر قادر ہے تو لہٰذا جھوٹ پر بھی قادر ہے میں کہتا ہوں یار جدو عقل ماری جاوے مت جدو بندے دی ماری جاوے تو پھر یہی باتیں بندہ کرتا ہے کہ اللہ بھی جھوٹ بول سکتا ہے کئی لوگ تو کہتے ہیں کہ یہ جو آیت الکرسی ہے یہ حضرت ابو حرارہ کو شیطان نے سکھائی تھی کہیے ہے نا استغفر اللہ اب یہ بھی لوگوں نے کتابوں میں لکھا ہوا ہے جب مات ماری جائے تو پھر بندے کو ہوش نہیں رہتی کہ وہ کیا بات کر رہے جب بے ادب کا ماحول ہو جائے گا جو بے ادبی کا جب ماحول ہو جائے گا تو لوگ پھر اس طرح کی باتیں کریں گے بے ادبی آپ کو کفر تک لے جائے گی ہمیشہ با ادب رہیں ایک دوسرے کو عزت دیں ایک دوسرے کو پرورٹی دیں ایک دوسرے کا احترام کریں چلیں آپ اس طرح سے احترام کریں چلو یار بڑا ہے مجھ سے اس کی سفید داڑھی ہے حضرت قطب سبحانی حضور شیخ لسانی حضور غوث اعظم رحمت اللہ تعالیٰ علیہ آپ نے ایک بڑا خوبصورت کول لکھا ہے بس تین لائنوں کا بس میں سنا کے آپ سے جانا چاہوں گا آپ فرماتے ہیں کہ جو تم سے عزت میں جو تم سے عمر میں بڑھا ہے تو یہ گمان کر چل عمر میں بڑھا تو عبادت بھی تو مجھ سے زیادہ ہی کی ہوگی عمر میں جو بڑا ہے عبادت بھی مجھ سے زیادہ کی ہوگی اگر تجھ سے کوئی عمر میں چھوٹا ہے تو اس کی بھی عزت کرو کیوں اگر اس کی عمر چھوٹی ہے تو پھر گناہ بھی تھوڑے کیے ہوں گے تو ہر وقت آجزی میں رہیں ہر وقت احترام کا پہلو احترام کا پہلو عزت کا پہلو آپ اجاگر رکھیں اور ایک دوسرے کو عزت دینا شروع کریں رب تعالیٰ آپ کی عزتوں کو بڑھا دے گا اللہ تعالیٰ مجھے سمجھنے کی توفیق دے اللہ